अस्सलाम वालेकुम। पिछले दिनों मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेहलमी, जो इंजीनियर अपने आप को कहते भी हैं और एक इस्लामिक स्कॉलर अपने आप को कहते हैं, उन्होंने एक व्लॉग में या एक ब्रॉडकास्ट में इंकशाफ किया कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने यरूशलेम यहूदियों के पैसों से फतह हासिल की। मैं इनके इस तारीखी दावे का पोस्टमार्टम करने लगा हूं और आपने मेरे साथ जुड़ के रहना है। तारीख को दोस्तों जज्बात की बजाय सबूतों की कसौटी पर परखा जाए तो बहुत से मशहूर दावे लम्हों में जमीन बोस हो जाते हैं। कुछ दिनों पहले जिस तरह मैंने अर्ज की कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जेहलवी ने यह दावा किया कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को यरूशलेम फतह के लिए यहूदियों ने माली मदद फराहम की थी। बज़ाहिर ये एक सनसनीखेज दावा है, लेकिन सवाल यह है कि क्या तारीखी हवाला इसका मौजूद है जो वाकई इस दावे की तईद करता हो, या फिर उन तारीखी बयानों में से एक जो तहकीक की बजाय महज जज्बात और कियास आराइयों पर खड़ा किया जाता है, या फिर उसके पस पर्दा मिर्जा जेहलवी साहब के अज़ाइम भी कोई पेशे कार फरमा है। मैं मिर्जा जेहलवी की नीयत पर शक नहीं कर रहा, लेकिन उनके इस दावे के पीछे पसे पर्दा मुझे कुछ अज़ाइम कुछ और नजर आते हैं। 1187 में जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने यरूशलेम को फतह किया तो उस वक्त यरूशलेम पर सलेबियों की हुकूमत कायम थी। यह हुकूमत रोमन कैथोलिक ईसाइयों के जेर असर थी और उसे कायम हुए तकरीबन 88 साल से ज्यादा का अरसा बीत चुका था और ये एक खुद मुख्तियार रियासत थी, लेकिन इसकी बका यूरोप के कैथोलिक हुक्मरान, पोप और मगरबी दुनिया की मुसलसल हमायत पर मुनहसर थी। उस वक्त यूरोप की 3 बड़ी ताकतें होती थी, जिनमें से एक इंग्लिस्तान, फ्रांस और मुकद्दस रोमी सल्तनत जर्मनी थे। और तो फिर ये सवाल जरूर पैदा होता है कि इतनी बड़ी ताकतें जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी यरूशलेम पर हमला कर रहा था तो मदद को लिए क्यों ना पहुंच सकी। तो फिर उसकी बुनियादी वजह यह भी थी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फैसला कुन कार्रवाई को इतनी तेजी से उसने ये सर अंजाम दिया कि जुलाई 1187 में 1187 में हतैन की जंग हुई और अक्टूबर तक यरूशलेम उनके कब्जे में जा चुका था। उसने संभलने का मौका भी नहीं दिया। उस जमाने में अगरचे जदीद मुवासलात ना थे, ना ही फौरी अस्करी नकलो हरकत का कोई निजाम कायम था। जब यूरोप की को हालात की संगीनी का मुकम्मल अंदाजा हुआ तो उस वक्त यरूशलेम उनके हाथों से जा चुका था। लेकिन इस पूरी दास्तां का सबसे अहम किरदार खुद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी है। सुल्तान सलाहुद्दीन ने सलीबियों के खिलाफ जंग ही नहीं सिर्फ लड़ी, बल्कि उससे कहीं ज्यादा पेचीदा सियासी और अस्करी जद्दोजहद भी की। उनके सामने सबसे बड़ी रुकावट सलीबी हुक्मरान नहीं थे, बल्कि खुद मुसलमान हुक्मरान भी थे। मिस्र में फातमी खिलाफत कायम थी और जो इस्माइली शिया अकीदे की नुमाइंदा हुकूमत थी, जबकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखते थे। बगदाद में अब्बासी खिलाफत मौजूद थी, जो खुद को पूरी मुस्लिम दुनिया की जायज़ नुमाइंदा क़ियादत समझती थी, और फातमी और अब्बासी ताकतों के दरमियान सियासी और मजहबी कशमकश सदियों से जारी थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मिस्र पहले तो यह काम किया कि मिस्र में इस फातमी खिलाफत का खात्मा कर दिया और अब्बासी खलीफे का नाम खुतबे में शामिल करवाया और मिस्र को दोबारा सुन्नी मुस्लिम दुनिया के साथ उसने जोड़ दिया। यह महज मजहबी इकदाम नहीं था, उसे आप बादियो नजर में एक अजीम इस्लामी सियासी इनकलाब उसे आप करार दे सकते हैं। उसके बाद सुल्तान ने शाम, मिस्र और दीगर इलाकों को मुत्तहिद किया और एक ऐसी कुव्वत तश्कील दी जो सलीबियों का मुकाबला कर सकती थी। और यहाँ एक अहम सवाल फिर पैदा होता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की असल ताकत क्या थी? क्या वो यहूदी सरमायाकारी थी या सरमाया था? लेकिन तारीख का जवाब नफी में होता है, क्योंकि उसकी असल ताकत मिस्र की दौलत थी, शाम के वसाइल थे, मुस्लिम दुनिया का सियासी इत्तेहाद था, उसके तुर्क सिपाह थे, कुर्द सिपाह थे और अरब कबाइल की हमायत शामिल थी, और उसकी सबसे ज्यादा उसकी अपनी गैर मामूली अस्करी सलाहियत भी थी। हुतैन की जंग में सलीबी फौज की तबाही दरअसल यरूशलेम की फतह की बुनियाद बनी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की फौज का गालिब हिस्सा तुर्क सिपाहियों पर मुश्तमिल था और कुर्द सिपाहियों पर था। ये फौज जो टोटल थी वो
25 سے 35 ہزار کے درمیان تھی۔ ترک جو تو فوجی تھے وہ اپنے دور کے مایہ ناز شاہ سوار تھے، یہ گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھ کر تیر چلانے میں کمال فن اپنا رکھتے تھے اور ان کا دنیا بھر میں کوئی ثانی نہیں تھا۔ کرد اس کے مقابلے میں بھی بڑے تلوار باز تھے اور ان کے سامنے کوئی زیادہ دیر ٹھہر نہیں سکتا تھا۔ عرب لانسرز تھے۔ صلاح الدین نے پہلے مصر کی میں فاطمی خلافت کا خاتمہ کر کے عباسی خلافت سے سنت سے شریعت عطا حاصل کی۔ اب آتے ہیں اس سوال کی طرف، اس پورے معاملے میں یہودیوں کا کیا کردار تھا؟ تاریخی ریکارڈ بتاتا ہے کہ 1099 میں جب یہودیوں نے یروشلم کو فتح کیا تو مسلمانوں کے ہاتھوں یہودیوں کا بھی قتل عام ہوا۔ اس کی وجہ سے یہودی برادری صلیبی حکومت سے ناخوش تھی۔ تاہم اس سے یہ نتیجہ اخذ کرنا بالکل غلط ہے کہ یہودیوں نے صلاح الدین ایوبی کی فوجیوں کو مالی طور پر کھڑا کیا یا فتح یروشلم ان کی مدد سے ممکن ہوئی۔ تاریخی طور پر یہ لغو بات ہے، درست نہیں ہے۔ اس دور میں یہودی منتشر اقلیت میں تھے، ان کی کوئی ریاست نہ تھی، ان کے پاس کوئی فوج نہ تھی، نہ ان کو اس پوزیشن میں تھے کہ وہ اس عظیم جنگ کی مالی ذمہ داری اٹھا سکتے، اس کا بوجھ اٹھا سکے۔ اگرچہ بعض یہودی تاجروں اور مقامی برادریوں کی ہمدردیاں سلطان صلاح الدین ایوبی کے ساتھ ہو سکتی ہیں، لیکن اس کے حق میں کوئی مضبوط بھی تاریخی ثبوت موجود نہیں، صرف ایک قیاس ہے۔ مرزا دہلوی کا یہ انکشاف کی یہ دعویٰ محض غلط فہمی پر پھیلایا جا رہا ہے، مگر تاریخ اسے مسترد کرتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سلطان کی فتح کے بعد یہودیوں کو دوبارہ یروشلم آباد ہونے کی اجازت ملی۔ 1190 میں یہودیوں نے یروشلم میں واپس وہ آئے اور اس کی دعوت بھی سلطان نے خود انہیں دی اور یہودی بستیاں دوبارہ آباد ہوئیں۔ یہودیوں کو مذہبی آزادیاں جہاں ملیں، یہ سلطان کی رواداری تھی، یہ مالی امداد کی وجہ سے یہ ممکن نہ تھا۔ یہودی اس وقت فلسطین میں بکھری ہوئی کمزور برادری تھی۔ سلطان صلاح الدین کی فتوحات مسلم اتحاد پر مبنی تھی، خاص طور پر ترکمان، کرد اور عرب جو ہے اور ان کا ایک بڑا کردار تھا۔ یہودیوں کا کردار محض وصولی کا تھا۔ مرزا دہلوی کا انکشاف اس غلط فہمی کو مزید پھیلا رہا ہے، مگر تاریخ اسے مسترد کر رہی ہے۔ سوال دوبارہ پھر دہرایا جاتا ہے کہ کیا سلطان صلاح الدین ایوبی نے یروشلم یہودیوں کے پیسوں سے فتح کیا؟ سلطان صلاح الدین ایوبی نے یروشلم یہودیوں کے پیسوں سے فتح حاصل نہیں کی۔ یہودیوں کا کردار زیرو تھا، صفر۔ یہودیوں پر یورپی ریاستوں نے صلاح الدین ٹیکس عائد کیا تھا۔ وہاں کے بادشاہوں نے، وہاں فرانس کے بادشاہ فلپس دوم نے اور انگلینڈ کے بادشاہ تھے ہنری سوم، اس نے یہودیوں پر ایک ٹیکس عائد کیا اور ان کو کہا کہ وہ ٹیکس ہمیں دیں تاکہ وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف تیسری صلیبی جنگ کا آغاز کر سکے۔ تو اس دور میں 60,000 پاؤنڈ جو ہے وہ، اور کچھ تو لوگ اس کو لاکھوں کی تعداد میں بتاتے ہیں، لاکھوں روپے پاؤنڈ جو ہے وہ اس نے ان بادشاہوں کو یہودیوں نے مل کر دیا تاکہ وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف مہم جوئی کر سکے۔ مرزا دہلوی کا انکشاف اسی غلط فہمی کو مزید پھیلا رہا ہے، مگر تاریخ اسے مسترد کرتی ہے۔ یہ دعویٰ سرے سے ہی غلط ہے کہ یہودیوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو مالی مدد فراہم کی، بلکہ انہوں نے تو یورپین حکمرانوں کو ٹیکس جمع کر کے دیا تاکہ صلیبی افواج سلطان کے خلاف لڑ سکے۔ لیکن سوال یہ نہیں کہ ہم سلطان صلاح الدین ایوبی کو آپ پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہم تاریخ کو اس کے اصل شواہد کے ساتھ سمجھنے کے لیے تیار ہیں۔ یروشلم کی فتح ایک پیچیدہ تاریخی عمل تھا جس میں سیاست، مذہب، فوجی حکمت عملی، معیشت اور قیادت سب نے مل کر ایک کردار ادا کیا۔ اس پوری داستان میں یہودی ایک متاثرہ اور بعد ازاں فائدہ اٹھانے والی ایک مکار برادری کے طور پر سامنے آتی ہے۔ فتح کے اصل وہ معمار نہیں تھے، زیرو ان کا کردار تھا۔ یہودیوں کو سلطان صلاح الدین ایوبی کی رواداری کی وجہ سے وہاں سکونت ملی، آبادکاری ملی، مگر وہ فتح کا ذریعہ کبھی نہ تھے۔ یہودی اس وقت کمزور تھے، صلیبیوں کے ظلم کا شکار تھے۔ سلطان کی فوجیوں کا جذبہ مذہبی تھا، وہ اسلامک فوج تھی۔ ان کے سامنے چیلنجز کھڑے ہوئے مگر انہیں فتح حاصل ہوئی۔ یہودیوں کا کردار پھر دوہرا رہا ہوں مرزا صاحب، یہ صفر تھا۔ یہ دعویٰ تاریخ کے خلاف ایک آپ
بات کر رہے ہیں جو تاریخ آپ کی اس بات کو نفی کر رہی ہے۔ تاریخ کو سوچیں، اس کو پڑھیں، اور کوئی اگر آپ کے پاس حوالہ ہے تو ثبوت کے طور پر لائیں، دیکھیں، سوچیں، تاریخ کو پہچانیں، واقعات کو پہچانیں۔ اللہ ہم سب کو حق کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔